نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. ترجمہ Surah Al Maidah. Ya ayyuhallazina amanu, ae logo jo iman laye ho. Aufu amar hai jama ko. Tum wafa karo, tum pure karo. Bil uqud, ain qaf dal aqd kehte hain gira ko aur aqd ki jama aqud. عقد اس وعدے کو بھی کہتے ہیں جس پر وعدہ لگا کے اس کو پورا کرنے کے معاہدے کی گرہ لگا دی جاتی ہے پکا وعدہ تم پورے کرو سات وعدے عقد کا مطلب وعدہ عقود اس کی جمع احلت حلال کر دی گئی ہے واسطے تمہارے بہیمت الانعامی باہامیم نرم چال چلنا نرم چال چلنا بہیمت الانعام ان چوپائے انعام کا مطلب ہے چوپائے مویشی چوپائے بہیمہ نرم چال چلنے والے چوپائے یعنی مویشی چوپائے اِلَّا مَگر مَا جو يُتْلَا وہ پڑھا جاتا ہے تالام باؤ عَلَيْكُمْ اوپر تمہارے غَيْرَا سَوَائِ اِلَاوَا مُحِلِّ سَوَائِدِ حلال کرنے والا حلال کرنے والا اسوائیدی شکار وانتم اور خوتم حرم احرام کی حالت میں ان اللہ بے شک اللہ یحکم وہ فیصلہ کرتا ہے ہا کاف میم ما یرید ارادہ یریدو جو وہ چاہتا ہے یا ایوہ الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو لا تحلو نہ تم حلال کرو حلام لام شعائر اللہ نشانیوں کو اللہ کی اے لوگو جو ایمان لائے ہو نہ تم حلال کرو نشانیوں کو اللہ کی ولا شہر الحرام اور نہ مہینہ حرمت والا ولا الحدیا اور نہ حدی حدی کا مطلب ہے قربانی اور نہ قربانی ولا القلاعدا اور نہ قلادوں والے جانور قاف لام دال قلادہ کس کو کہتے ہیں وہ جو گلے میں پٹا ڈالا جاتا ہے اور نہ قلادوں والے جانور یا پٹوں والے جانور نظر کیے جانے والے مختص یا خاص کیے جانے والے جانور والا اور نہ آمینہ ارادہ کرنے والے البیت الحرام بیت الحرام کا ارادہ کرنے والے نیت آرزو کرنے والے بیت الحرام کی یبتغون باغین یا وہ تلاش کرتے ہیں فضلا من ربهم ایک فضل ان کے رب سے ورضوانا اور رضامندی خوشنودی و اور اذا جب حلل تم حلال ہو جاؤ تم یعنی احرام کھل جائے تمہارا احرام کی پابندیاں کھل جائیں حلال ہو جاؤ تم فاصطادوا
بس تم شکار کرو, بس تم شکار کرو. والا اور نہ, یجریمنکم جیم را میم, مائل کرنا, قائل کرنا, آمادہ کرنا, رجحان پیدا کرنا, کنونس کرنا. لا بھی ہے اور نون مشدد بھی ہے, ترجمہ کیا ہوگا؟ اور ہرگز نہ وہ آمادہ کرے تم کو, اور ہرگز نہ وہ, وہ کہاں سے آ رہا ہے؟ یا کی وجہ سے. اور ہرگز نہ وہ آمادہ کرے تم کو شنعان دشمنی. سورہ کوثر میں کیا آتا ہے؟ انا شانی اکا, دشمن تیرا, شنعان دشمنی, قوم ان کسی قوم کی, ان صدکم, صد دال دال, رکاوٹ, آڑ, بیریئر, روکنا, کسی قوم کی یہ کہ وہ روک دو تم, عن المسجد الحرام, مسجد حرام سے. ہرگز نہ وہ آمادہ کرے تم کو دشمنی کسی قوم کی یہ کہ روک دو تم مسجد حرام سے, تا تا دو یہ کہ تم زیادتی کرو, وتعاونوا علی البر والتقوی, اور تم تعاون کرو, معاونت کرو, مدد کرو. عین واو نون, اردو کا لفظ معاون, معاونت, اعانت. اور نہ تم تعاون کرو اوپر نیکی کے, اور تم تعاون کرو اوپر نیکی کے, بر بارورا, وسیع پیمانے پر کی جانے والی نیکی, واتقوا, اور تقوا کے. تقوا کا روٹ ورڈ واو قافیہ. ولا تعاونوا, اور نہ تم تعاون کرو, علی الاسم, اوپر گناہ کے. اسم کس کو کہتے ہیں؟ اسم اس گناہ کو کہتے ہیں, اس ناپسندیدہ عمل کو کہتے ہیں جس سے رکنے کی طاقت صلاحیت ہے, طاقت قدرت صلاحیت ہے کہ ہم اس سے رک سکیں, لیکن قدرت طاقت صلاحیت اور استطاعت کے باوجود وہ اس سے نہیں رکتا. ایسے گناہ کو جو دانستہ سرکشی سے استطاعت کے باوجود شخص کرتا ہے, یہ ہے اسم. آسمہ اس اونٹنی کو کہتے ہیں جو دانستہ اپنے مالک کی خلاف ورزی کرتی ہے. اور نہ تم تعاون کرو اوپر گناہ کے, والعدوانی, اور زیادتی کے. واتقوا اللہ, تقویٰ کرو, ڈر جاؤ, پرہیزگاری کرو اللہ کی, ان اللہ شدید العقاب, بے شک اللہ سخت عذاب دینے والا ہے. شدید کا روٹ ورڈ شین دال دال, شدہ یشدو, الشدید. حرمت, حرام کر دی گئی ہے, علیکم المیتتو, اوپر تمہارے, المیتتو, سارے کا سارا مردار, وَالدَّمُ, اور خون, وَلَحْمُ الْخِنزِيرِ, اور گوشت خنزیر کا, وَمَا أُحِلَّ, اور جو أُحِلَّ, پکارا گیا, ہا لام لام. ہلال کس کو کہتے ہیں؟ پہلی کے چاند کو. پہلی کا چاند جب نکلتا ہے تو لوگ کیا کرتے ہیں؟ خوشی سے. بتائیں ذرا, رمضان المبارک کے بعد جب اگلے مہینے کا پہلی کا چاند نکلتا ہے, ہے نا, سب ایک, اوہ چاند نظر آ گیا, مبارک دی جاتی ہے, دعائیں کی جاتی ہیں نئے چاند کے نکلنے پر. خاص طور پر عید کے چاند پر تو ضروری پکارا جاتا ہے نا, ہے نا. تو ہلال کہتے ہیں اس چاند کو جس پر پکارا جاتا ہے. ہا لام لام کا مطلب پکارنا, ٹو کال, ٹو شاؤٹ, ایکسائٹیڈلی ایک دوسرے کو مخاطب کرنا. وما احل لغیر اللہ, اور جو پکارا گیا, اس کو حلال کے ساتھ یاد رکھیے گا, پھر آپ کو ورڈ یاد رہے گا, واسطے یا لیے, غیری, سوائے اللہ کے.
وَمَا أُحِلَّ لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ اور جو پکارا گیا واسطے سوائے اللہ کے بھی ساتھ اس کے وَالْمُنْخَنِ قَطُو خناک سنائے خناک ڈپتھریا پولیو ڈپٹی ٹیکے لگتے ہیں نا خناک کے وہ بیماری کس میں ہوتی ہے خناک کی بیماری گلے کی بیماری ہوتی ہے بچوں کو وہ کھانسی سی لگ جاتی ہے کالی کھانسی جس کو کہتے ہیں نا اس قسم کی چیز ہے خناک خو نون قاف منخانے کا تو اور گلا گھنٹ کے مرنے والا یہ رٹے نہیں لگا کرتے اس کو کسی چیز کے ساتھ ریلیٹ کر کے یاد رکھیں گے تو یاد زیادہ آسانی سے رہے گا منخانے کا تو کو کس سے یاد رکھیں گے خناک کی بیماری سے اور گلا گھٹ کے مرنے والا والموقوزتو اور چوٹ کھانے والا گلا گھٹنے والا مطلب مرنے والا تو میں اضافہ کر رہی ہوں نا کیونکہ وہ جانور ہے جو اس طریقے سے مر رہے ہیں اور گلا گھٹنے والا یا گلا گھنٹا جانے والا اور چوٹ کھانے والا والمتردیاتو اور بلندی سے گرنے والا والنطیحتو اور سینگ لگنے والا یعنی جسے سینگ لگا ہو کسی جانور نے اس کو سینگ مارا ہے اور زخمی کر دیا گھائل کر دیا وما اکل السبع اور جسے کھا لیا ہو جسے کھا لیا ہو درندے نے السبع اور جسے کھا لیا ہو درندے نے الا ما ذکیتم سوائے جسے پاک کر لو تم کیسے زندہ پا کر اس کو ذبح کر لو گے تو چاہے اس چوپائے اس درندے نے کھا رہا ہے چیڑا ہے پھاڑا ہے تمہیں زندہ مل گیا تم نے ذبح کر لیا تمہارے لیے پاک ہو گیا سوائے جو یا جسے پاک کر لو تم وما ذبح اور جو ذبح کیا نہیں دال کے اوپر پیش ہے فعیلا اور جو ذبح کیا گیا اور جو ذبح کیا گیا علی النصبی اوپر آستانوں کے بتوں کے جو آستانے ہیں ان پر جو ذبح کیا گیا بتوں کے آستانوں پر وَأَن اور یہ کہ تَسْتَقْسِمُ تم قسمتیں طلب کرو تم قسمتیں طلب کرو یعنی مستقبل کا حال یا قسمتوں کا حال جاننے کی کوشش کرو سین اور تا کوشش اور طلب کے لیے تو آتا ہے پہلا تا تم کے لیے واو اور الف جمع کے لیے تم قسمتوں کا حال معلوم کرنے کی کوشش کرو بالازلام سات ازلام کے بس یہاں پہ ازلام ہی لکھ لیجئے اور اگر دل ہے تو تیر لکھ دیجئے پانچ سے تیر تیر پانسے یا ایروز اور یہ کہ قسمتوں کا حال معلوم کرو تم یا مستقبل کا حال معلوم کرنے کی کوشش کرو تم سات تیروں کے پانسوں کے ایروز کے یا ازلام کے ذالکم فسق یہ تمہارا فسق ہے فاسین قاف نافرمانی سرکشی الیوم آج کے دن یا عیسیٰ وہ مایوس ہو گئے نا امید ہو گئے مایوس ہو گئے ڈس اپوائنٹ ہو گئے الذین کفروا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا کس سے مایوس ہوئے من دینکم دین سے تمہارے یعنی اب نہیں وہ تمہارے دین میں کچھ خلط ملط کر سکتے آج کے دن وہ مایوس ہو گئے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا دین سے تمہارے فلا پسنا تحشوہم خوشین یا ڈرنا خشیت ڈرنے کی کیفیت کو کہتے ہیں پسنا تم ڈرو ان سے وحشونی کسے ڈرو وحشو تم ڈرو نی مجھ سے اور تم ڈرو مجھ سے الیوم آج کے دن اکملت کاف میم لام کامل مکمل میں نے
مکمل کر دیا ہے. مکمل کرنا کیسے ہے؟ کوالٹی میں, کوالٹی میں مکمل کرنا. میں نے مکمل کر دیا ہے, لکم واسطے تمہارے, دینکم دین کو تمہارے, واتممتو تمام کرنا, یہ بھی کمپلیشن ہے. بٹ یہ کیسی ہے؟ یہ کوانٹٹی میں ہے. دونوں کمپلیشن کے لیے ہیں, مکمل کرنے کے لیے ہیں. لیکن اکمل تو کوالٹی میں ہے, اتمم تو کوانٹٹی میں ہے. میں نے پورا یا مکمل کر دیا ہے, واسطے تمہارے, دینکم دین کو تمہارے, و اتمم تو اور میں نے تمام یا پورا کر دیا ہے, علیکم اوپر تمہارے, نعمتی نعمت میری, ورضیتو اور میں نے پسند کیا ہے, میں راضی ہوا ہوں, میں نے پسند کیا ہے, لکم واسطے تمہارے, الاسلام دینا اسلام کو دین. فمن اضطر, اضطراری حالت کیا ہوتی ہے؟ مجبوری کی حالت. بس جو مجبور ہو جائے, فی مخمصۃٍ بیچ بھوک میں, بس جو مجبور ہو گیا یا مجبور ہو جائے بیچ بھوک میں, غیر سوائے متجانفٍ جھک جانے والا, مائل ہو جانے والا, جھک جانے والا, میلان رکھنے والا, لی اسمن واسطے گناہ کے, لیے یا واسطے گناہ کے, فإن اللہ غفور و رحیم پس بے شک اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. یا سالونا کا, وہ سوال پوچھتے ہیں آپ سے, ماذا کیا, حروف استفام میں سے نا ماذا, کیا, واٹ, وچ, وین, کیا, احل, حلال کیا کیا ہے, لہم واسطے ان کے, قل کہہ دیجئے, احل لکم الطیبات, حلال کر دیا گیا ہے واسطے تمہارے ساری کے ساری طیب چیز, الطیبات, طیب, طیبا, طیبات, فرق پتہ چلا, طیب پاکیزہ چیز, طیبا مونس پاکیزہ چیز, اس کی جمع الف اور تا جب لگ جاتا ہے مونس میں تو وہ جمع ہو جاتا ہے, الطیبات ساری کے ساری پاکیزہ چیزیں. وما اور جو, علم تم سکھاتے ہو تم, من الجواری ہی, جیم روحا, جراح کس کو کہتے ہیں اور جراحی کس کو کہتے ہیں, جراح کہتے ہیں سرجن کو اور جراحی کس کو کہتے ہیں, سرجری کو. سرجن کیا کرتا ہے؟ زخم لگاتا ہے. اور سرجری میں کیا ہوتا ہے؟ زخم لگتا ہے, ظاہر ہے پیٹ کٹتا ہے بھائی, کوئی زخم ہوتا ہے تو اندر کی سرجری ہوتی ہے نا, سمجھا. جوارحی زخم لگانے والے, اور جو سکھاتے ہو تم زخم لگانے والے, کون سے, مکلبینا, کاف لام با, کتے کو کہتے ہیں. وہ جو میں نے اس نے آپ کو مثال دی تھی نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت جبریل امین نے قرآن کو کہا نازل کیا, قلبی کا, آپ کی قلب مبارک, قاف, قاف لام با, آپ کے قلب پر. بس وقت وہ تجوید پڑھانے والے یہ مثال دے کر تجوید کے مخرج کی اہمیت بتاتے ہیں. اگر قاف کو کاف بنا دیا گیا تو مطلب کہیں سے کہیں بدل جائے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے جبریل امین نے قرآن کو کہاں نازل کیا تھا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب کر کے کہا گیا, علا قلبی کا, آپ کے قلب مبارک, آپ کے دل مبارک پر نازل کیا. اگر اس کو قاف کی بجائے قلبی کا کہہ دیا گیا تو نعوذ باللہ مطلب بہت فرق بن جائے گا. تو لہٰذا قرآن کی ادائیگی میں اور تجوید میں مخرج کو بھی صحیح طریقے سے, اس کو موٹا بنانا ہے, صحیح مخرج سے نکالنا ہے, مقام اور محل ٹھیک ہونا ضروری ہے, ورنہ ترجمے کا مطلب بدل جاتا ہے. مقلبین, کتے.
اور جو سکھاتے ہو تم زخم لگانے والے کتوں کو, یعنی بریکٹ میں لکھے شکاری کتوں کو, تعلمونہن, تم علم دیتے ہو ان کو, تم سکھاتے ہو ان کو, مما سے جو علمکم اللہ, علم دیا تم کو, سکھایا تم کو اللہ نے. یعنی اگر تم کتوں کو بھی ٹرین کرتے ہو نا تو خدا داد علم کی بنیاد پر کرتے ہو, تمہارا اپنا کوئی کمال نہیں ہے. فَكُلُو, بس تم کھاؤ, مِمَّا سے جو امسکنا, پرو کے رکھیں, کون؟ جوارح المقلبین, وہ شکاری کتے تمہارے لیے, امسکنا, میم سین کاف, پیچھے بھی آیا تھا, فمسکہن, تم کیا کرو, طلاق کے بعد تم ان کو روکے رکھو یا ان کو تم چھٹی دے دو, ان کو جانے کی اجازت دے دو, پیچھے پڑھا تھا نا ہم نے, امسکنا, وہ روزے رکھیں, روکے رکھیں, علیکم, اوپر تمہارے, اور جب یہ شکاری کتا تمہارے لیے جانور روکتا ہے تو پھر کیا کرو, وذکر اسم اللہ, اور تم ذکر کرو نام اللہ کا, علیہ, اوپر اس کے, یعنی وہ جانور زندہ تمہیں شکاری جانور ملتا ہے, شکاری کتے نے تمہارے لیے اس کو پکڑ کے رکھا ہے, ابھی وہ مرا نہیں ہے, تو پھر اس پر اللہ کا نام لے کر تکبیر لے کر اس کو ذبح کر لو, تم ذکر کرو نام اللہ کا اوپر اس کے, وتق اللہ, اور تقویٰ کرو اللہ کا, ان اللہ سریع الحساب, بے شک اللہ جلد حساب لینے والا ہے. اللہم حاسبنا حساب یسیرا. الیوم, آج کے دن, احلا, حلال کر دیا کیا ہے, لاکم, واسطے تمہارے, یہ کم کون ہے, امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم, قاری قرآن ڈائریکٹ مخاطب ہے نا اللہ, آج کے دن حلال کر دیا گیا ہے واسطے تمہارے, الطیبات, ساری کی ساری پاکیزہ چیزیں, وطعام الذین, اور کھانا ان لوگوں کا جو, اور کھانا ان لوگوں کا جو, اوت الکتاب, وہ دیے گئے کتاب, حل لکم, حلال ہے واسطے تمہارے, اہل کتاب, جیوز, یہودیوں کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے, وطعامکم, اور کھانا تمہارا, حل لہم, حلال ہے واسطے ان کے. اب ہم کی ضمیر کس پر ہے, اہل کتاب پر. والمحصناتو, ہا سواد نون, حفاظت کرنا, محصنات, محفوظ عورتیں, پاک دامن عورتیں, حفاظت کی جاننے والی عورتیں, عورت نہیں ہے, عورتیں کیوں ہیں, کیونکہ الف اور تا مونس کو کیا بنا دیتی ہے, پہلے آپ دیکھیں محسن, محسنہ, روٹ ورڈ ہے ہا سواد نون, محسن, محسنہ, محسنات, المحسنات, سمجھ آگیا لفظ, ساری کی ساری حفاظت کی جانے والی عورتیں, پاک دامن عورتیں, کس میں سے, من المؤمناتی, ایمان لانے والیوں میں سے, والمحصناتو, اور ساری کی ساری پاک دامن عورتیں, ساری کی ساری محفوظ کی جانے والی عورتیں, من الذین, ان لوگوں میں سے جو, اوت الکتاب, وہ دیے گئے کتاب, اوتو کا روٹ ورڈ حمزہ تایا, من قبلکم, پہلے سے تمہارے, ازا, جب, یہ عورتیں تمہارے لیے کب حلال ہیں, ازا, جب, آتیتموہن, آتائی تمہنہ کا روٹ ورڈ بھی حمزہ تایا ہی ہوگا, دے دو تم ان عورتوں کو, اجورہنہ, اجر کی جمع اجور, یہاں پہ اجور کا مطلب حق مہر, حق مہر ان کے,
محسنینہ حفاظت کرنے والے, بریکٹ میں لکھیں حصار نکاح میں محفوظ کرنے والے, پاک دامنی کرنے والے, غیر مسافحین, سین فا ہا پیچھے بھی آیا تھا, بہا دینا, بہا دینا ٹو لیٹ سم تھنگ فلو, جاری کر دینا, بہا دینا, گرا دینا, مسافحین بہا دینے والے, کیا چیز؟ مادہ شہوت, مادہ شہوت بہانے والے, اور اصل مطلب تو مادہ شہوت بہانے والے ہیں لیکن با محاورہ مطلب میں شہوت رانی کرنے والے, بدکاری یا شہوت رانی کرنے والے, فزیکل ڈیزائرز کی تکمیل کی کوشش کرنے والے. والا اور نہ متخذی خوض الواو پکڑنا, لینا, بنانا, اور نہ پکڑنے والے, نہ بنانے والے, اخدانن پوشیدہ دوستیاں. ومن یکفر بالایمان, اور جو کوئی وہ کفر کرے گا ساتھ ایمان کے, فقد بس یقیناً حبط عملہ ضائع ہو گئے, حبط ضائع ہو گئے عملہ عمل اس کے, وہوا اور وہ فی الآخرتی آخرت میں من الخاسرین, خاسرین کا روٹ ورڈ خاسین را, خاسر خسارہ اٹھانے والا, خاسرین اس کی جمع الخاسرین سارے کے سارے خسارہ اٹھانے والے. یا ایھا الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو, اذا جب قمتم کھڑے ہو جاؤ تم, قوما کھڑے ہونا, کھڑے ہو جاؤ تم, الی الصلاۃ طرف نماز کے, تو کیا کرو؟ فاغسلوا, پس کیا کرو؟ امر ہے غین سین لام کا جمع کو, واو الف آ رہا ہے, فیل امر ہے جمع کو, فاغسلوا پس تم دھو لیا کرو, غین سین لام دھو لینا, پانی کا بہا لینا, پس تم دھو لو, وجوہکم وجہ کی جمع وجوہ, چہروں کو تمہارے, پس تم دھو لو چہروں کو تمہارے, وعیدیکم اور ہاتھوں کو تمہارے, الی المرافقی طرف کوہنیوں کے, طرف کوہنیوں کے, وامسحوا امر ہے فیل امر میم سین ہا کا جمع کو, اور تم مسح کر لو, مل لینا, رب کر لینا, مسح کر لینا, حضرت مسیح میں مسیح کا روٹ ورڈ بھی میم سین ہا ہی ہے, اور تم مسح کر لو بی رؤوسکم, رأس کہتے ہیں سر کو, رؤوس اس کی جمع ہے, سات سروں کا تمہارے, وارجلکم را جیم لام پاؤں, ارجل پاؤں کو تمہارے, الی الکعبین کاف عین با ابھار کو کہتے ہیں, ابھار پرومیننس نمایاں ہو جانا, کعبہ بھی اسی سے ہے, کعبہ زمین پر ابھرنے والی پہلی عمارت, کعبین ٹخنوں کو کہتے ہیں, ٹانگ اور پاؤں کے ملنے کی جگہ کا ابھار ٹخنا, ہڈی ابھری ہوئی ہوتی ہے نا وہاں پر پاؤں کے اوپر, تو یہ ابھری ہوئی جگہ جو ٹانگ کے بالکل آخر میں ہے, اس ابھری ہوئی جگہ کو ٹخنے کو کہتے ہیں, کعبین دونوں ٹخنے, وہ ان کن تم جنوبن اور اگر ہو تم جنابت میں, فتوہرو کیسے طاہر کیسے پاک ہو جاؤ, پس توہارا کا فیل امر ہے جمع کو, پس تم اچھی طرح سے طہارت کرو, پس تم اہتمام لزوم پرفیکشن باریکی کے ساتھ طہارت کرو,
وَإِن كُنْتُم مَرْضَى اور اگر ہو تم مریض او یا عَلَى سَفَرٍ اوپر کسی سفر کے سفرن کوئی سفر یا ایک سفر او یا جاء آ جائے احد منکم کوئی ایک تم میں سے من الغائط رفع حاجت سے او یا لامستم النساء لمس کرو تم چھوو تم ٹچ کرو تم لمس کس کو کہتے ہیں ٹچ کرنا چھونا یا لمس کرو چھوو ٹچ کرو تم النساء عورتوں کو اور یہ رفع حاجت یا لمس کے بعد کیا ہو فلم تجدو مان پس نہ تم پاؤ پانی تجدو واو جیم دال پس نہ تم پاؤ پانی تو پھر کیا کرو اوپر تو ہے فطہرو اب پانی نہیں مل رہا لمس کے بعد یا پانی نہیں مل رہا رفع حاجت کے بعد تو پھر کیا کرو فتیممو تیمم کا مطلب کیا تھا ارادہ کرنا پس تم تیمم کرو کس کے ساتھ کریں سعیدن مٹی کیسی گندی گلی سڑی گارے والی بدبودار طیبن پاک صاف پس تم تیمم کرو مٹی پاک کے ساتھ اور کیسے کریں فمسہو پس تم مسا کرو پس تم مل لو کس کو بوجوہکم ساتھ تمہارے چہروں کو وعیدیکم اور تمہارے ہاتھوں کو کب کرو تیمم کس کے ساتھ کرو تیمم کس کا کرو تیمم ایک ہی آیت میں اتنا بڑا حکم کا طریقہ یہ قرآن کی جامعیت ہے پس تم مسا کرو تم مل لو ساتھ چہروں کو تمہارے اور ہاتھوں کو تمہارے من اس سے وہ کی ضمیر کس پر جا رہی ہے سعیدن طیبن مٹی پر جا رہی ہے ما یرید اللہ نہیں وہ چاہتا اللہ نہیں وہ چاہتا ہے اللہ نہیں وہ ارادہ کرتا اللہ لیا جعالا جعالا کا مطلب کرنا بنانا تاکہ وہ بنا دے علیکم اوپر تمہارے من حرجن کوئی بھی تنگی ولیکن یریدو لیکن وہ چاہتا ہے لیکن وہ ارادہ کرتا ہے لیتوہیراکم تاکہ وہ اچھی طرح سے پاک کر دے تم کو ولیتم نعمتہ اور تاکہ وہ تمام کر دے نعمت اس کی تاکہ وہ پوری کر دے تمام کر دے نعمت اس کی کس کی نعمت خو کی ضمیر اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف ہے علیکم اوپر تمہارے لعلکم تشکرون لعلہ کے دو مطلب تاکہ یا شاید تاکہ تم شکر کرو یا شاید تم شکر کرو وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ ذکر کرو یاد رکھو یاد دہانی قبول کرو نعمت اللہ کی اوپر تمہارے وَمِيثَاقَهُ اور پختہ عہد اس کا میثاق کا روٹ ورڈ وَاثَاقَف اور پختہ عہد اس کا کون سا الَّذِي وَثَقَكُمْ بِهِ وہ جو وَاثَاقَ پختہ باندھا تم نے وسوخ سے باندھا پکا کیا پختہ باندھا قم تم نے بھی ساتھ اس کے اس جب کون سا پکا ہے اللہ کے ساتھ کیا اس جب قل تم کہا تم نے سمعنا سنا ہم نے واتعنا اور اطاعت کی ہم نے واتقوا اللہ ڈر جاؤ اللہ سے ان اللہ علیم بذات الصدور بے شک اللہ جاننے والا ہے سات راس سینوں کے صدور کس کی جمع ہے صاد دال را رب شرح لی صدری صدری میں یا کیا ہے سینہ میرا یا ایوہ الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو کونو کون کیا ہوتا ہے ہو جا کونو تم سب ہو جاؤ
امر ہے جمع کو. یا ایوہ الذین آمنو, اے لوگو جو ایمان لائے ہو, کونو تم ہو جاؤ, کیا ہو جائیں, قوامین, کھڑے ہونے والے. قوامین کا روٹ ورڈ قوما, قوما, قوام, قوامین, جمع ہے قوام کی, کھڑے ہونے والے. للہ, واسطے اللہ کے, شہداء بالقسط, گواہ, گواہی دینے والے, ساتھ انصاف کے, قاف سین تو. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ, اور ہرگز نہ وہ آمادہ کرے تم کو, جیم را میم, اور ہرگز نہ وہ آمادہ کرے تم کو, شَنَعَانُ, دشمنی, قَوْمٍ, کسی قوم کی, عَلَى, اوپر, اللہ تعدلو, یقینا تم انصاف کرو, اعدلو, انصاف کرو, عدل کا حکم ہے, امر ہے, اعدلو, کیوں عدل کریں, ہوا وہ, اقربو, کیا ہے, زیادہ قریب ہے, لتقوا, واسطے تقوا کے, واتقوا اللہ, اور ڈرو اللہ سے, ان اللہ خبیر بما تعملون, بے شک اللہ خبردار ہے, جاننے والا ہے, ساتھ جو تم عمل کرتے ہو. وعد اللہ, وعدہ کیا ہے اللہ نے, الذین آمنوا, لوگوں سے جو ایمان لائے, وعاملوا الصالحات, اور جنہوں نے عمل کیے نیک, لہم, واسطے ان کے, مغفرت, بخشش ہے, وأجر عظيم, اور اجر ہے بہت بڑا. والذین کفروا, اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, وکذبوا, اور انہوں نے جھٹلایا, بآیاتنا, ساتھ ہماری آیات کو, اولئک, یہی وہ لوگ ہیں, اصحاب الجحیم, جہنم کے ساتھی یا جہنم والے. یا ایھا الذین آمنو, اے لوگو جو ایمان لائے ہو, اذکروا, تم ذکر کرو, تم یاد کرو, نعمت اللہ علیکم, اللہ کی نعمت کا اوپر تمہارے, اس جب ہم ارادہ کیا, ہمت بھی اسی سے ہے, جب ارادہ کیا, قوم, ایک قوم نے, ایاب سوتو, یہ کہ وہ دراز کرے, با سین تو, اللہ کی صفت با سوت, یہ کہ وہ دراز کرے, الیکم, طرف تمہارے, ایدیہم, ہاتھ ان کے, فکف ایدیہم انکم, پس اس نے روک دیے ہاتھ ان کے, انکم, تم سے, واتقوا اللہ, تقوی کرو اللہ کا, اور تقوی کر کے ساتھ کیا کرو, وَعَلَاللَّهِ, اور اوپر اللہ کے, فَلْ يَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, فَا کا مطلب پس, لام تاکید کے لیے ہے, پس چاہیے کہ وہ توکل یا بھروسہ کریں سارے کے سارے ایمان لانے والے, پس چاہیے کہ وہ بھروسہ یا توکل کریں ایمان لانے والے. صدق اللہ العظیم.